بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، صدق الله العظيم. میں فقط ایک مقصد کے لیے حاضر ہوا ہوں، تقریب مجھے کرنی آتی نہیں، نہ میں مقرر ہوں. صبح حضرت شیخ حضرت مولانا محمد مکی صاحب دامت برکات العالیہ، انہوں نے صبح حکم فرمایا کہ آپ وہاں جائیں اور شرکت کریں، اور میری طرف سے بھی، اپنی طرف سے بھی، میری طرف سے بھی جانشین شیخ الاسلام حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب درخواست دی دامت برکات العالیہ، ان کا شکریہ ادا کریں کہ انہوں نے دوستی کا حق ادا کیا، بھائی ہونے کا حق ادا کیا، تعلق کا حق ادا کیا، اور اس حق کے ادا کرنے میں انہوں نے تعزیتی پروگرام بنایا، اور انہوں نے اس وقت کافی دعائیں فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بڑی جزائے خیر دے، اللہ ان کی زندگی دراز فرمائے. مدرسے کے لیے بھی کافی دعائیں کیں، تو میں تو اسی شکریہ ادا کرنے کے لیے آیا ہوں کہ الحمدللہ انہوں نے انتہائی وفاداری کا ثبوت دیا اور اپنے تعلق کا پورا پورا ثبوت دیا جو آپ حضرات کے سامنے ہے. باقی بزرگان دین ان سے چونکہ زیادہ تعارف نہیں ہے، حضرت شیخ مکرم مولانا فضل الرحمن صاحب درخواست دی رحمت اللہ علیہ، جب کبھی یہاں مخزن میں تشریف لاتے تھے تو اس وقت زیارت کے لیے حاضری ہوتی تھی، لیکن ایک عجیب بات بہت عجیب میں نے دیکھی کہ جب کبھی ہماری حاضری ہوتی تو فرماتے ہاں بالکل تم میں سے تلاوت کریں، تلاوت ضرور سنتے تھے، پھر فرماتے تھے کوئی نعت پڑھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں، تو جو کوئی نعت پڑھنے والا ہوتا وہ ہر وقت یہ فرماتے تھے قرآن مجید کی تلاوت سنتا رہوں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت آپ کی تعریف سنتا رہوں. یہ ان کے بہت بڑے اللہ تبارک و تعالیٰ اور ان کے پیغمبر سے دلی عقیدت اور محبت کا اظہار تھا. اگلے دن میں دین پر حاضر ہوا، حضرت مولانا مسعود احمد صاحب دامت برکات العالیہ کے پاس ان کی پھوپھی کی تعزیت کے سلسلے میں، تو مجھے بڑی عجیب بات فرمائی. فرمانے لگے مولوی مشیر، مجھے ایک تعزیت نہ کریں، مجھے دو آدمیوں کی تعزیت کریں، مجھے اپنی پھوپھی کی بھی تعزیت کریں اور اس کے ساتھ ساتھ میرے بھائی مولانا فضل الرحمان کی بھی تعزیت کریں، مجھے ان کا بھی برابر دکھ ہے جتنا پھوپھی کا اتنا. پھر انہوں نے کافی واقعات سنایا مجھے اور یہ بات بھی کہی کہ میں واقعات تو میں آپ کو سنا رہا ہوں لیکن ان جو ساتھ بیٹھے ہیں ان کو بھی پتہ چل جائے. تو بہرحال ان کی تعزیت کے سلسلے میں ہے، میں حضرت مولانا محمد مکی صاحب کی ہمشیرہ کے متعلق ایک بات عرض کرتا ہوں، پھر انشاءاللہ اجازت لوں گا. طالب علموں میں، طالب علمی کے دور میں یا تدریس کے دور میں ہوتا تو ایک لطیفہ تھا، ہم طالب علموں کو سنایا کرتے تھے، مقصد اور ہوتا تھا سنانے کا، لیکن
آج اس لطیفے کی حقیقت معلوم ہوئی. اکثر طالب علموں کو ہم سنایا کرتے تھے کہ ایک ہے درخت کا پتا اور ایک پتھر کا چھوٹا سا ٹکڑا, ان دونوں کی آپس میں دوستی ہو گئی, درخت کے پتے کی اور پتھر کے ٹکڑے کی آپس میں دوستی ہو گئی. اب وہ کیا کرتے ہیں, اب انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے وعدہ کیا کہ جب بھی ایک کو پریشانی آئے گی نا تو دوسرا اس کا ساتھ دے گا, کوشش کریں گے اس کی پریشانی دور کریں. اچھا جب بارش ہوتی تو اب وہ پتھر پڑائے تو درخت کا پتا اوپر آ جاتا, بارش سے اس کو روک لیتا تھا, بارش کا پانی نہیں آنے دیتا تھا, اس کو روک لیتا تھا. اور جب اندھیری آتی تھی تو پھر وہ پتا نیچے آ جاتا, پتھر اوپر بیٹھ جاتا, اس کو اڑنے سے روک لیتا, ورنہ تو اندھیری اڑا کر رہ جاتی. یہ واقعہ ہم طلبا کو سناتے تھے, مقصد ایک اور ہوتا تھا کہ طالب علم ہر بات پر اعتراض کرتا ہے, یہاں بھی اعتراض کرے گا. تو حضرت مولانا محمد مکی صاحب اور ان کے ہمشیرہ کا یہی تعلق تھا ہمیشہ. اور پرسوں سے بات ہو رہی تھی تو حضرت فرمانے لگے کہ میرے ہمشیرہ نے پوری وفاداری کی میرے ساتھ, پوری زندگی نبھائی, آخر کار اس کی موت میرے سامنے میری جھولی میں. تو ان کا بھی یہی کردار ہوتا تھا. جب حضرت مکی صاحب رحمت اللہ علیہ, حضرت مکی صاحب دامت برکاتہ علیہ پر کوئی پریشانی آتی, کوئی تکلیف آتی, حضرت خود جانتے ہیں ان کو پورے حالات کا علم ہے, تو ان کی ہمشیرہ والدہ کا کردار ادا کرتی تھی. والدہ بن کر ان کو اپنا بیٹا سمجھ کر اس کی پریشانی دور کرتی تھی, اور جب ان کی ہمشیرہ کو کوئی تکلیف ہوتی, پریشانی آتی, تو اس وقت مکی صاحب بھائی کا کردار ادا کرتے, والد کا کردار ادا کرتے اور ان کی تمام پریشانی دور کرواتے. اس طریقے انہوں نے اپنی دونوں بہن بھائیوں نے زندگی گزاری, بڑی محبت والی زندگی انہوں نے گزاری, بہت بڑی. اور جب دونوں کو کوئی پریشانی آ جاتی تو پھر دونوں اللہ کے سامنے جھکتے, اللہ سے دعا کرتے, صبر کرتے, اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قبولیت کی نشانیاں جاتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیاروں کو پریشانیاں زیادہ دیتا ہے. ایک ہوتا ہے درد, درد میں ایک پریشانی ہوتی ہے, پریشانیوں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے درجات بلند فرماتے ہیں. جو درجات عبادت کے ذریعے نہیں بلند ہوتے وہ اللہ منٹوں سیکنڈوں میں پریشانی دے کر وہ صبر کرتا ہے, صبر پر اللہ اس کے درجات بلند. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جو پریشانیاں دی یہ در حقیقت ان کے بلندی درجات کا سبب ہے. وہ بہت خوش قسمت ہیں جب یہ حاضر الحمدہ سے وہ ہجرت کر کے گئیں, اس نیت پر گئے کہ واپس ہم نہیں آئیں گے, اور ہمارا جنازہ بھی ہوئی ہو, ہمارا تدفین ہوئی ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں قبولیت کی نشانی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا جنازہ حرم شریف میں ہوا اور ان کی تدفین بھی وہی جنت العلا میں ہوئی. یہ ان کا ہاں. اور اس وقت ہم سارے سب کے سب خصوصاً یہاں مخدر والے حضرات حضرت خاصی رحمۃ اللہ علیہ کا خان وادہ سب کے سب ہم مکی صاحب کے ہم میں برابر کے شریف ہیں, اس وقت جو پریشانی کے حالت میں ہیں وہ فرما رہے تھے اور میں گھر آتا ہوں, اکیلا ہوتا ہوں, کوئی بیچ نظر نہیں آتا, کسی کے ساتھ میں بات کروں, کس کے ساتھ میں اپنا غم سناؤں, کسی کے ساتھ اپنا تکلیف ان کے سامنے ظاہر کروں. تو ہم سارے کے سارے ان کے ہم میں برابر کے شریک ہیں, دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور فرمائے, اور جتنے حضرات بقائے ہیں اللہ ان کے سب کی مغفرت فرمائے, ان کے درجات بلند فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ.